कराची में तवील इंतजार के बाद बादल बरस पड़े। मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ तेज बारिश। गुलशन हदीद, स्टील टाउन, मलीर, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, गडाब, बहरिया टाउन, नॉर्थ कराची और सुरजानी में बादल जमकर बरसे। नाजिमाबाद, फेडरल बी एरिया, अजीजाबाद, मलीर कैंट और सपूरा चुरंगी में काली घटाएं बरसने से गर्मी की छुट्टी। शहर कायद में मौसम खुशगवार। फीडर स्ट्रिप हो जाने से कई इलाके तारीकी में डूब गए। अंदरूनी सिंध भी कई मकामात पर बारिश। सक्खर, कंधकोट और जामशोरों में तेज हवाओं के साथ बादल खूब बरसे। गर्मी का जोर टूट गया। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के बाज़ अजला में मानसून का धुआंधार आगाज। औकाड़ा, चिन्योट और खानेवाल में आसमानी बिजली और छतें गिरने से 9 अफराद जाम बहक, 46 जख्मी। फैसलाबाद, चिन्योट, ननकाना साहब, पाकपतन, साहिवाल, बहावन नगर और सरगोदा में बादल जमकर बरसे। लाहौर में नशेबी इलाके ज़ेरे आब। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज सूरत हाल का जायजा लेने सड़कों पर निकल आईं। गजा में तवील जंग खत्म होने की उम्मीदें। अमरीकी सदर और इस्राएली वजीर आजम के दरमियान 2 हफ्तों में गजा जंगबंदी पर इत्तेफाक हो गया। गजा का कंट्रोल हमास से लेकर UAE और मिस्र समेत 4 अरब ममालिक को दिया जाएगा। हमास की क़यादत जिला वतन और तमाम यरगमाली रिहा किए जाएंगे। गजा से जो शहरी हिजरत करना चाहे उसे किसी और मुल्क में बसाने का बंदोबस्त किया जाए। इस्राएली अखबार टाइम्स ऑफ इसराइल का दावा। गजा में इस्राएली बर्बरियत का सिलसिला रुक ना सका। ताज़ा हमलों के नतीजे में मजीद 51 फलस्तीनी शहीद। मरने वालों में इमदाद के मुंतजिर शहरी भी शामिल। अल मवासी में खैमों की गोला बारूद की बरसात। इस्राएली शहरियों का नेतन्याहू से गजा जंगबंदी कराने और हमास से यरगमालियों की वापसी का मुआहिदा करने का मुतालबा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारजा अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के दरमियान टेलीफोनिक राबता। पाक अमरीका ताल्लुकात की मजबूती और तिजारत बढ़ाने के लिए मिलकर काम जारी रखने पर इत्तेफाक। शहबाज शरीफ ने ईरान इसराइल जंगबंदी के लिए सदर डोनाल्ड ट्रंप की क़यादत को सराहा। पाकिस्तान मशरिक़ वुस्ता में क़याम अमन के लिए तामीरी किरदार अदा करता रहेगा। शहबाज शरीफ का आस। Unlike a normal surface bomb, you won't see an impact crater because they're designed to deeply bury and then function. I know there's been a lot of questions about that. This is one weapon, so if you take a view of this as 5 additionals, you'll get a sense of what this looks like. अमेरिका ने एक बार फिर ईरान की एटमी तंसीबात को मुकम्मल तबाह करने का दावा दोहरा दिया। जंग का खात्मा ऑपरेशन मिडनाइट हैमर का मकसद करार। फौजी ऑपरेशन का सबब ही इसराइल ईरान में जंगबंदी हुई। अमरीकी वज़ीर दिफा का इसरार। हमले नाकाम होने से मुताल्लिक़ अमरीकी ज़राए अबलाग की खबरें मुस्तरद। फौज ने महारत से मिशन को मुकम्मल किया। बाज़ अमरीकी चैनल्स बेबुनियाद खबरें चला रहे हैं। पैट हैटसैट बरहम B-2 से गिराए गए बमों से सतह जमीन पर असरात नजर नहीं आते। बॉम्ब गहराई में जाकर तबाही मचा देते हैं। अमरीकी हमले से कबल ईरानी फर्दो जौहरी तनसीब से यूरेनियम मुंतकिल किया गया था या नहीं, नई बहस छिड़ गई। इब्तदाई इंटेलिजेंस मालूमात के मुताबिक ईरान का अफसूदा यूरेनियम महफूज है। यूरोपी हुकाम की तस्दीक। अमरीकी सदर को फर्दों से कुछ बाहर ना जाने का यकीन। ऐसा कोई भी काम वक्त तलब और खतरनाक साबित होता। ट्रंप का सोशल मीडिया पर पैगाम। Iran is a deep-rooted empire. That's why the word surrender is not within our vocabulary. The outward position of the Americans is failure. ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का अमरीका और इसराइल के खिलाफ जंग में फतह का ऐलान। ईरानी कौम को मुबारकबाद। सरेंडर ईरान की लुगत में नहीं, हथियार डालने का कहकर ट्रंप ने अपने कद से बड़ी बात की। अमरीका इसराइल को मुकम्मल तबाही से बचाने के लिए जंग में शामिल हुआ। ईरानी फौज ने इसराइली दिफाई निजाम पास कर दिया। कौम से खिताब में अवाम को खराज तहसीन। ईरान के सदर मसूद पुज़ेशकियान ने इसराइल को जौहरी हथियारों से पाक करने का मुतालबा कर दिया।
ایران کی نگہبان شورا نے عالمی جوہری توانائی ایجنسی سے تعاون معطل کرنے کی منظوری دے دی. اسپیکر محمد باقر قالباف کا ایران کے سویلین نیوکلیئر پروگرام میں تیزی لانے کا عزم. ایرانی پارلیمنٹ نے گزشتہ روز جوہری تنصیبات کی سلامتی کی ضمانت ملنے تک اقوام متحدہ کی جوہری نگرانی کے ادارے کے ساتھ تعاون معطل کرنے کی قرارداد منظور کی تھی. ایرانی حکومت کا اسرائیل اور امریکہ کے حملوں میں شہریوں کے نقصان کی تلافی کا اعلان. عمارتوں کی تباہی کا سروے شروع کر دیا گیا. ایران کا جوہری اور سویلین تنصیبات پر حملوں پر امریکہ سے ہرجانہ ادائیگی کا مطالبہ. جنگ ختم ہونے کے بعد ایرانی کرنسی کی قدر میں 4% تک اضافہ ریکارڈ. اسرائیلی حملوں سے متاثر ہونے والی ایرانی میں ریفائنری سے تیل کی سپلائی بحال. ایرانی حملوں نے اسرائیل کی کمر توڑ کر رکھ دی. 12 روزہ جنگ میں صہیونی ریاست کا $12 ارب سے زیادہ کا نقصان. معاشی بحران کا شکار اسرائیلی حکومت کا بجٹ خسارہ مزید بڑھ گیا. ایرانی حملوں میں اسرائیل کی اعلیٰ ترین تحقیقی اور تربیتی مراکز ملبے کا ڈھیر. بئر الصباح میں اسرائیلی فضائیہ کے پائلٹس کا سب سے بڑا تربیتی مرکز ماضی کا قصہ بن گیا. وفاقی بجٹ میں FDR کو گرفتاری کے اختیارات دینے پر تاجروں کا احتجاج. کراچی چیمبرز نے شہر بھر میں احتجاجی بینرز آویزاں کر دیے. PTI قیادت کو آج بھی بانی سے ملاقات کی اجازت نہ ملی. خیبر پختونخوا کا بجٹ پاس کر کے حکومت کے خلاف سازشیں ناکام بنا دی. علی امین گنڈا پور کا IMF پروگرام پر عمل میں رخنا ڈالنے کی دھمکی. آگے ابھی اس کے امتحان اور بھی ہیں. تو ابھی میں بڑا کلیئر بتا رہا ہوں, میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ IMF کے ساتھ بھی ایک پروگرام ابھی آنا ہے. تو اس پروگرام کے ٹائم پھر ہمارا رویہ بھی یہی ہوگا. پھر ہمیں کوئی یہ نہ کہے آ کر لیکچر دینے آ جاتے ہیں, بڑے اچھے بن کے بندے بھیج دیتے ہیں کہ جی پاکستان کے لیے. وہ پاکستان کا ٹھیکہ ہم نے اٹھایا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ کا بے پایاں فضل و کرم ہے کہ اسرائیل ایران کی جنگ بھی بند ہو گئی ہے. ایرانی جو قوم ہے انہوں نے پھر بڑی جرت کا مظاہرہ کیا, بڑی بہادری کے ساتھ وہ جھکے نہیں. قطر ہمارا ایک برادر ملک ہے. سعودی عرب کے جو ولی عہد ہیں, میری ان سے ٹیلی فون پہ بات ہوئی اور ان سے بڑی تفصیل سے بات ہوئی. انہوں نے بھی یہ, میں آپ کو بالکل اخلاص سے بتا رہا ہوں کہ اس جنگ میں کو رکوانے میں بڑا اپنا کردار ادا کیا. وزیر اعظم کا ایران اسرائیل جنگ بندی کا خیر مقدم. ایرانی قوم نے جرت اور بہادری سے جنگ لڑی. پاکستان نے بھرپور اور مستقل انداز میں برادر ملک کی حمایت کی. ایرانی رہنماؤں نے کھلے دل سے پاکستان کا شکریہ ادا کیا. پاکستانی قیادت کا نام لے کر اظہار تشکر جس کی ماضی میں مثال نہیں ملتی. سعودی ولی عہد نے جنگ رکوانے میں اہم کردار ادا کیا. آرمی چیف کا صلاحیتوں کا اعتراف. صدر ٹرمپ نے نیٹو اجلاس میں فیلڈ مارشل کی تعریف کی. شہباز شریف کا کابینہ اجلاس سے خطاب. اجلاس میں خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے مؤثر کردار ادا کرنے پر وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کے کردار کی تعریف. متفقہ قرارداد منظور. فیلڈ مارشل کی جب میٹنگ ہوئی, لنچن میٹنگ, وہاں پہ واشنگٹن میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ, آج بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بڑے کھلے انداز میں فیلڈ مارشل کا نام لیا کہ I was very impressed by it. شنگھائی تعاون تنظیم میں پاکستان کی فتح, بھارت کی شکست. تنظیم کے وزراء دفاع اجلاس کے اعلامیے میں نئی دلی پہلگام واقعے کو پاکستان سے جوڑنے میں ناکام. جھنجھلاہٹ کا شکار بھارتی وفد نے مشترکہ اعلامیے پر دستخط سے انکار کر دیا. مشترکہ اعلامیے میں بلوچستان میں دہشت گردی کی مذمت. کانفرنس میں شریک پاکستانی اور بھارتی وزراء دفاع کا آمنا سامنا, دونوں کی جانب سے سرد مہری. چین کے دفاعی مبصر نے بھارت کو پاکستان کے پانی سے چھیڑ چھاڑ نہ کرنے کا مشورہ دے دیا. جس پانی کو کنٹرول کر نہیں سکتے اسے نہ ہی چھیڑے تو بہتر ہے. بھارت کو سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی نہیں کرنے دیں گے. چینی دفاعی مبصر اور وکٹر گاؤ نے بھارتی چینل پر مودی سرکار کو خبردار کر دیا. Rutte, the NATO chief, who is your friend, he called you daddy earlier. Do you regard your NATO allies as kind of children? No, he likes me. I think he likes me. If he doesn't, I'll let you know. I'll come back and I'll hit him hard, okay? No? He did it very affectionate. Daddy, you're my daddy. کیا آپ نیٹو کے ڈیڈی ہیں اور نیٹو ممالک کو اپنا بچہ سمجھتے ہیں؟
تنظیم کے سربراہ کے بیان پر خاتون صحافی کا امریکی صدر سے سوال، اگر نیٹو والے مجھے ڈیڈی کہتے ہیں تو بچوں کی بعض اوقات پٹائی بھی ہو جاتی ہے۔ پریس کانفرنس کے دوران صدر ٹرمپ کے جواب پر قہقہے، ٹرمپ کی سخت زبان پر ڈیڈی کہا، نیٹو چیف کو تنقید کے بعد بیان پر وضاحت دینا پڑ گئی۔ July 2025 and to amend certain laws, the Finance Bill 2025 be passed. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, the motion is adopted and the bill is passed. حکومت نے ہمارے بات مانے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی ہول ہارٹیڈلی اس بجٹ کو ان وجوہات کی وجہ سے سپورٹ کرے۔ بلاول بھٹو نے ٹیکس میں کمی اور تنخواہوں میں اضافے کا کریڈٹ پیپلز پارٹی کو دے دیا۔ جب حکومت نے پیپلز پارٹی کی تجاویز مان لی ہیں تو وہ خوشی کے ساتھ بجٹ کی حمایت کر رہے ہیں۔ جالے چیئرمین کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ جناب اسپیکر، انہوں نے ایگریکلچر سیکٹر کو اگنور کیا ہے۔ سری لنکا ایپیسوڈ اللہ نہ کرے بس سری لنکن ایپیسوڈ چل پڑے گا، یہ ٹریلر سری لنکن ایپیسوڈ کہا جائے گا۔ سری لنکا میں سب سے پہلے آپ کا ایگریکلچر سیکٹر اور لارج سکیل مینوفیکچرنگ ڈراپ ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے ان کی بینکرپسی آ گئی تھی۔ تحریک انصاف نے بجٹ کو ملک اور قوم کے لیے گھاٹا قرار دے دیا۔ بجٹ میں 64% خسارہ ہے، حکومت نے ریفارمز نہیں کی، خدشہ ہے کہ ملک میں سری لنکا والی صورتحال پیدا نہ ہو جائے۔ بیرسٹر گوہر کی گفتگو۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے آئینی بینچ میں مخصوص نشستوں سے متعلق نظر ثانی درخواست کی سماعت۔ پی ٹی آئی رہنما سلمان اکرم راجہ کے دلائل مکمل۔ 8 فروری کی رات کئی لوگ ہار مان کر گھر گئے، اگلے روز ان کو بلا کر وکٹری اسپیچ کروا دی گئی۔ دھمکیوں اور ترغیب سے آزاد ارکان کو توڑا جا رہا تھا۔ کامیاب امیدواروں کو کہیں تو پارک کرنا تھا۔ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے سنی اتحاد میں گئے۔ حامد خان کے دلائل کا آغاز۔ آپ کو توقع سے بڑھ کر ریلیف دیا گیا۔ جسٹس جمال خان مندوخیل کے ریمارکس۔ سپریم کورٹ کی تاریخ دیکھتے ہوئے توقع نہیں تھی، حامد خان کا اعتراف۔ کوہستان 40 ارب میگا کرپشن اسکینڈل کی تحقیقات میں اہم پیش رفت۔ نیب نے 5 ارب روپے کے اکاؤنٹس منجمد کر دیے، 1 ارب کیش ریکوری، ملزمان کی کئی جائیدادیں اور گاڑیاں ضبط۔ ڈان نیوز نے نیب ریکوری رپورٹ کی کاپی حاصل کر لی۔ پشاور ہائی کورٹ کا کوہستان میگا اسکینڈل میں اعظم سواتی کو نیب تحقیقات کا حصہ بننے کا حکم۔ عدالت نے نیب خیبر پختونخوا کو تحریک انصاف کے رہنما اعظم سواتی کے خلاف کارروائی سے روک دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے صوبے کے بعض حصوں میں بد امنی کا ذمہ دار نگراں حکومت کو قرار دیا۔ امن و امان قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں دہشت گردی کے زیادہ واقعات رونما ہو رہے ہیں۔ مراد علی شاہ کی جیکب آباد میں گفتگو۔ بھارت کے خلاف جنگ میں افواج پاکستان کے کردار کی تعریف، ایران کے خلاف حملوں کی مذمت۔ چاند نظر آ گیا ہے اور یوم عاشور 10 محرم الحرام 1447 ہجری بمطابق 6 جولائی 2025 بروز ہوگی۔ محرم الحرام کا چاند نظر آ گیا۔ یکم محرم الحرام آج بروز جمعہ ہوگی۔ یوم عاشور 6 جولائی بروز اتوار ہوگا۔ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد کا اعلان۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پاکستان ڈیجیٹل اتھارٹی کی تقرری کے لیے سرچ کمیٹی کی منظوری دے دی۔ وفاقی وزیر آئی ٹی شزا فاطمہ کنوینر سرچ کمیٹی مقرر۔ کمیٹی ہر عہدے کے لیے 3 کینڈیڈیٹس کے نام وزیر اعظم کو تجویز کرے گی۔ کمیٹی چیئرمین اور ممبران کی تنخواہوں اور مقررات کی سفارش کرے گی۔ سندھ ہائی کورٹ نے ارسا میں وفاقی رکن کی تقرری نہ کرنے کے خلاف دائر درخواست پر وفاقی رکن کی تقرری معطل کرنے کا عندیہ دے دیا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل کی عدالتی احکامات پر عمل درآمد کے لیے مہلت کی استدعا۔ عدالت نے درخواست کی مزید سماعت 18 اگست تک کے لیے ملتوی کر دی۔
कराची में गिरफ्तार बैनुल-अक़वामी ऑनलाइन मालियाती फ्रॉड नेटवर्क के 18 मुलजिमान का 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। अदालत ने आइंदा समाअत पर पेशरफ्त रिपोर्ट तलब कर ली। टांग और डेरा इस्माइल खान की सरहद से 3 सरकारी मुलाजमीन बाजियाब। बाजियाबी के बाद सुप्रीडेंटेंट नवीद जफर दिल का दौरा पड़ जाने से जाम बहक। फायरिंग के तबादले में एक खारिज मारा गया। रहीम यार खान के कच्चे में ऑपरेशन के दौरान पुलिस ने मुग़बी को बाजियाब करा लिया। मुकाबले के बाद डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार। भाकर क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट की कार्रवाई। डकैती, कत्ल और राहजनी की वारदातों में मुलव्विस शाह गैंग के 4 भाई हलाक। रावलपिंडी के इलाका वाह कैंट में मुबैना पुलिस मुकाबला। इंतहाई मतलूब मुल्जिम मारा गया, साथी फरार। हैदराबाद में 5 साला बच्चा गली में खेलने से मना करने पर रिपोर्ट दर्ज कराने थाने पहुंच गया। महल्ले की खवातीन गली में खेलते हुए भगा देती हैं। अपनी ही गली में ना खेलें तो कहां जाएं? बच्चे का सवाल। पुलिस ने 2 खवातीन के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर ली। इस्लामाबाद में IJP रोड पर बिजली का खंभा गाड़ी पर आन गिरा। गाड़ी में सवार बुजुर्ग और बच्चा जाम बहक। फौरी तौर पर खंभा गिरने की वजह सामने नहीं आ सकी। रूस और यूक्रेन के दरमियान जंगी कैदियों का 1 रोजा तबादला मुकम्मल। आजादी पाकर कुछ कैदी रो पड़े। तबादले का मुआहिदा तुर्की में तय पाया था। पेरिस में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश ने शहर को जल थल कर दिया। बादलों से आईफल टावर के छुपने के मनासिर को कैमरों की आंख ने कैद कर लिया। वेनेजुएला में सैलाब से हाईवे का पुल तबाह, ड्रोन मनाजिर सामने आ गए। भारतीय रियासत हिमाचल प्रदेश में बादल फट पड़े। 9 मकामात पर सैलाब से 5 अफराद हलाक, 5 लापता। मुतासरीन धर्मशाला के करीब पनबिजली मंसूबे पर काम कर रहे थे। सैलाब के बाइस 15 घर मुकम्मल तबाह। यूनानी साहिली इलाकों के जंगलात में बड़े पैमाने पर आग लग गई। शोलों ने मुतादिद घर जला दिए। 130 फायर फाइटर्स, 12 जहाज, 12 हेलीकॉप्टर्स आग बुझाने के ऑपरेशन में शरीक। अमेरिका की मेजर लीग क्रिकेट में हारिस रऊफ की एक और शानदार परफॉर्मेंस। 4 विकेटें उठाकर सियाटल के खिलाफ सैन फ्रांसिस्को की जीत में फैसला कुन किरदार अदा किया। एशियन डबल स्क्वॉश चैंपियनशिप में पाकिस्तान ने सिल्वर मेडल जीत लिया। फाइनल में भारत ने पाकिस्तान के नूर जमान और नासिर इकबाल की जोड़ी को 2-1 से शिकस्त दे दी। चीन में वर्ल्ड रोबोट सॉकर लीग के फाइनल की तैयारियां। तजुर्बाती मैच में इंसानों की मुदाखलत के बगैर रोबोट्स ने मैच खेला। गोल स्कोर करने के बाद जश्न भी मनाया। फैशन मैगजीन द वोग की एडिटर इन चीफ एना बेंटो ने 37 साल के बाद अपना ओहदा छोड़ दिया। मैगजीन की ग्लोबल एडिटोरियल डायरेक्टर के तौर पर अपना काम जारी रखेंगी।